अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों हुकूमत ने ट्रैफिक के कवानीन की खिलाफ वर्जी पर होने वाले जुर्मानों की शरह में इजाफे का ऐलान किया और फ़ौरन ही ऑल पाकिस्तान ट्रांसपोर्ट ओनर एसोसिएशन ने मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान कर दिया। हस्ब तवक्को हस्ब मामूल हुकूमत ने फ़ौरन ही घुटने टेक दिए और ये इजाफा वापस ले लिया। आज इसी मामले पर गुफ्तगू के लिए हमारे दरमियान मौजूद है माखा डियर एक बस ड्राइवर, और साथ तशरीफ रखते हैं गग्गी पहलवान शेरे पंजाब गुड्स ट्रांसपोर्ट। चले उन्होंने खुद ही अपना तारुफ अपना अड्डा जुनैद साहब पहलवान का अड्डा तो कुत्ता रखे है। अच्छा माखा जी, आपको एतराज क्या है कि अगर माखा डियर साहब, आपको इस बात पे क्या एतराज है अगर आपको जायज अंदाज में जुर्माना किया जाता है, अगर आप वाकई ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हैं और उस पर जुर्माना किया जाता है? हो नहीं सकता ना जी, हो नहीं सकता। आप देखें कि अगर सारे जुर्मानियों में ही हम पैसे दे के चले जाएंगे घर, हाँ, तो हमारे भी छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको भी हमने पालना है। यही जरा ब्रेक लगाओ। क्यों तुसी ते लाहौर उतरना सी? ब्रेक तो लगाओ ना जी। तुम्हें अपने बच्चों की तो बड़ी फिक्र है, लेकिन जिन बच्चों को तुम यतीम कर देते हो ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करके, तेज रफ्तारी करके, उनकी कोई फिक्र नहीं। देखिए जुनैद साहब, मैं तो वैसे ही फजूल इस डिपार्टमेंट में घुस गया हुआ हूँ। अच्छा, मुझे तो फिल्मों में काम करने का शौक है। अच्छा, हाँ जी हाँ जी हाँ जी। तो जुनैद साहब बस मजबूरी नहीं, चांस मिला तो मैं इधर आ गया हूँ। जाहिर है कोई तो धंधा इंसान ने करना होता है, ये काम ही कुत्ता है जुनैद साहब, काम ही नहीं ठीक। मैं क्या पूछ रहा हूँ, सवाल गंदम जवाब चला। मैंने पूछा तुम्हें क्या बनने का शौक जी, यही बता रहा हूँ ना, मुझे फिल्मों में काम करने का शौक था, ट्रांसपोर्ट में घुस गया हूँ। जरा सा थोड़ा सा कोई एक्शन करना चाहते हैं, साथ ही शोर होगा, भज नस उलट पुलट शुरू हो जाती है। अब देखें मेरी बात सुने, अगर गाड़ी तेज चलाते हैं तो सवारियों के फायदे के लिए। एक बंदा बीच में कह रहा होता है की गल ओए पास दे गोडियां च दर्द तेज नहीं चलांदा, दूजा कह देता है खैर सीधा दो तक जानी है, बस बड़ी तेज चलाने है। मेरा मतलब है जुनैद साहब, सिर्फ सवारियों के फायदे के लिए तेज यार, तुमने सवारियों के कहने पे अपनी स्पीड कम या तेज करनी है? जो कानून कहता है, जिसकी तुम्हें इजाजत है, वहां तक तुम स्पीड बढ़ाओ। जी कानून तो पता नहीं कहाँ होता है, जो उस वक्त सार पे 72 सवारियां बैठी होती हैं, उनकी सुननी है ना। 72 सवारियों की जिंदगी तुम्हारे हाथ में होती है। नहीं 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 नहीं, अपनी अपनी सीट पे बैठे होते हैं। बस करो यार। अच्छा ट्रक अड्डा साहब, आपने किस चक्कर में हड़ताल की है? जी वो जी पहलवान को तो पता चला था हड़ताल पे आलूओं वाले परांठे आने हैं। ना परांठा थे ना आलू, कल ही बैठा रहा बेचारा। माखा डियर साहब, बात ये नहीं है, मसला ये है जुनैद साहब, इनकम कम है और जुर्माने ज्यादा हैं। तो ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी ना करो, ना जुर्माना हो। पर जुनैद साहब देखो, इंसाफ नहीं भी मिलता पिया। हड़ताल वो करेंदे पैन ते जेड़े परेशान इंसाफिन उन्होंने मसले हल नहीं भी थींदे पैन। ये अंकल ठीक कह रहे हैं, हम भी इनकी बात पे इत्तेफाक करते हैं। ओ जी, आपके क्या मसले हैं? ये रोजाना जुनैद साहब मेरे साथ बस पे जाते हैं, पूछे इनसे। मियाँ वाली उतरते हैं ना आप? मुल्तान उतरने, मुल्तान उतर जाते हैं जुनैद साहब। मैं जब भी इनको बिठाता हूँ जानबूझ के वो वाली सीट लेते हैं जहां मैंने शीशा सेट किया होता है, और बार बार इशारा कर रहे होते हैं तेज चला तेज चला। अब बताइए, ओ एक जारे फौतगी ते वंजणा ही, मैं क्या बेटे तो वंजण तो पहले किते पूर्ण डेवण, मैं क्या जरा तेज थोड़े जा चेक जरा, ये बिल्कुल आराम में सुता पे आई। अब देखिए ना जुनैद साहब, किसी ने जनाजे पे जाना है, किसी ने अस्पताल जाना है, अब सारा बर्डन अकेले ड्राइवर पे होता है, और ड्राइवर बेचारा इन सारी बातों से मुबर्रा होने के लिए फिर टेप रिकॉर्डर ऊंचा करता है, उसमें भी अताउल्ला ईसा गेलवी। हाय हाय हाय, कमीज तेरी काली,
सोने फुलां वाले भावें वसे तू वलैत असा करनी नहीं रियायत तेनू लैके जाना है मियाँ वाली। अब जब लाला ताला कह रहा है लेके जाना है मियाँ वाली तो फिर बस की रेस तो तेज करनी पड़ेगी। पर बंदा फौतगी वाले घर वेंदा मैं तुसे उच्चे गावणे लाए बंदा अफसोस ते वेंदा पे। ओ भाई जी तुसी अफसोस जाके फौतगी वाले घर करना ना, तुसी को लाश बस च नहीं रखी जेड़ा गाने ना लाइए। नाले आप अकेला फौतगी वाले घर जा रहे हैं, बीच में जो 10 बंदे बारात पे जा रहे हैं उनको क्या बेचारों को तकलीफ है जी। अब देखे ना, कोई कह रहा है फौतगी वाले घर जा रहे हैं गाना क्यों लगा रहे हो, कोई कह रहा है हम बारात पे जा रहे हैं गाना क्यों नहीं लगा रहे। भाई टेप रिकॉर्डर एक है उस पे लाला ताउला चल रहा है, अब मैं साथ मुकेश वाली कैसेट किस पे लगाऊं जी। मेरी बात सुनो, तुम जैसे लोगों को ना फिल्मों में ही काम करना चाहिए। देखो मतलब कौम किस एक मसले से दो चार है, एक सीरियस इशू पे बात हो रही है और किस कदर गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही है। चले जी संजीदा से बात कर ले। अरे पहलवान जी आप मुझे बताएं कि वायलेशन ये लोग करते हैं, ट्रैफिक रूल्स ये तोड़ते हैं, जुर्माना इनको होता है, आपको क्या तकलीफ है? खर्चा तो हमें ही पड़ता है ना बाबू जी। वो जुनैद साहब 5 ट्रक और 6 बांदरियां हैं पहलवान की। ट्रक 5 है तो बांदरियां क्यों 6? वो एक बांदरी एक ट्रक के साथ जाती है ना जी, तो किसी वक्त कोई बांदरी ढिल्ली मट्ठी हो जाए अच्छा तो फिर दूसरी बांदरी ड्यूटी पे जाती है, एक एक्स्ट्रा रखनी पड़ती है। अच्छा, और अगर बांदरी ट्रक के साथ ना हो तो ट्रक ड्राइवर सौ जाता है। एक स्टपनी बांदरी रखनी पड़ती है। हाँ अब यूं भी कह सकते हैं। और खलो भाई बांदरी जुनेद साहब, हम अपने ड्राइवर को 3000 रुपया इजाफी दे के फेरे का भेजते हैं क्योंकि हमें पता होता है कि इन्होंने खिलाफ वर्जी करनी। शाबाश। और अब जुर्माने बढ़ने के बाद 10,000 रुपया देना पड़ेगा, हम कहां से दें? यानी अपने ड्राइवर्स को एजुकेट नहीं करते, ये बताते नहीं है कि आहिस्ता चलाओ और ट्रैफिक कवानीन का ख्याल रखो। उनको ये मौत पड़ी हुई है कि हमें पहले 3000 देना पड़ता था, अब 10,000 देना पड़ेगा। कुछ उन्हें शर्म जी कर। कह के भेजते हैं, ये कह के भेजते हैं कि स्पीड पे जाना भाई। आपको जुनैद साहब बताया पुलिस थानों में, मालक घरों में ड्राइवर कल्ला 72 सवारियों के मुंह में। जुनेद साहब इनको नहीं आप मना सकते, ये सारे इकट्ठे हो जाते हैं। अब कल मैंने जाना था अपनी बीवी को चकवाल से लेने, बच्चों को लेने, है जी, इनकी वजह से मैं नहीं जा सका। फिर मैंने अपनी बीवी को फोन किया कि मैं लेट हो गया हूं, वो कहती आज नहीं ना आया, हुण फिर आई ना। और जान छुट्टी 100 लाखों पाए। ओ नहीं जी जान छुट्टी नहीं, असल से आपा तो अब बेचारे का शुरू हुआ है। क्यों? वो परजाई तो नौकरी करती है तो ये खाता है। इसकी सिर्फ इतनी ड्यूटी है, चकवाल उसको माँ की तरफ छोड़ आया, चकवाल से माँ की तरफ से ले आया, बस। यानी तुम्हें सिर्फ चकवाल पहुंचाने के लिए अपने काम का सत्यानाश कर लें, हड़ताल ना करें। ओ भाई जुर्माने भी तो देखो, 10,000 रुपया जुर्माना, वो 10,000 रुपया लारी पे लगाओ, लारी नवी हो जाती है। अच्छा, ये जो पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स है ना, इनको तो 2 वजूहात की बुनियाद पे ज्यादा जुर्माने होते हैं, एक ओवरलोडिंग और दूसरा ओवर स्पीडिंग। ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਸਦਕੇ ਵੰਨਾ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਇਹੋ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕੱਸੀ ਹੈ। ਇਹ ਧੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਸਪੀਡ ਨਾਲ ਗਾੜੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਧੁੰਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਸਪੀਡ ਨਾਲ ਗਾੜੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ। वो चाचा चूचक जहां धुंध में कुछ सवारियां बेहोश नहीं हो गई होती, उनका उतना ही प्रेशर होता है ड्राइवर पे कि जल्दी करो। और हमको पागल नहीं जो तेज चला रहे होते, हमें जुनैद साहब रूट का चप्पा याद हो गया होता है। हमें क्या जरूरत है धुंध में डरने डरने की, हमें पता है किस जगह पे टोया है, किस जगह पे स्पीड ब्रेकर है, कहाँ पे जाके गाड़ी मोड़नी पड़ती है। हर चीज का पता होता है। धुंध में ये अंदाजा होता है तुम्हें कि सामने से भी गाड़ी आ रही है, साइड पे भी गाड़ी है। वो तो जी आए सामने से गाड़ी, हमने कौन सा सारी सड़क मल्ली होती है, लंघ जाए आराम नाल। जुनैद साहब, हमारी गाड़ियां चलाने वाले ड्राइवर जो होते हैं वो चीते होते हैं। पहलवान ने आप 2 एडे कुत्ते रखे हैं जो माय डियर माखा डियर, मुझे सिर्फ ये बताओ कि तुम इस मामले को इस तरह क्यों नहीं देखते कि तुम्हारी जान भी तुम्हारे खानदान के लिए, तुम्हारे बीवी बच्चों के लिए बहुत अजीज है, बहुत कीमती है। तो तुम लोग भी तो एट स्टेक होते हो ना। तुम अगर ट्रैफिक रूल्स का ख्याल रखोगे तो तुम्हारी जान भी महफूज रहेगी। वो जुनैद साहब चौकस होके चलाते हैं, रब की रहमत से गाड़ी कान खोल के चलाते हैं।
धुंध में नजर ना भी आ रहा हो ना तो सामने से आने वाली लारी की आवाज के साथ हम सजे गब्बे हो जाते हैं। चलो मैं मानता हूं कि तुम लोग बहुत तजर्बाकार होते हो, तो अगर ट्रैफिक फाइन्स में वायलेशन जो फाइन होते हैं, जुर्माने होते हैं, उनमें इजाफा हो गया तो तुम लोगों को तो वेलकम करना चाहिए, तुम लोग सेफ हो गए हो। बिल्कुल। ओ जुनैद जी 10,000 रुपया जुर्माना, उतो कुत्तियां दा खर्चा वखरा, बांदरियां दा खर्चा वखरा, चीतियां दा खर्चा वखरा। तो मेरी बात सुनो, ये गग्गी ट्रकों वाला है या गग्गी कुत्तों वाला है? ओ जुनैद जी ट्रांसपोर्ट ऐसे शौकिया रखे हुए हैं कुत्ते। जुनेद साहब जेड़े वेले गाड़ी दा एक्सीडेंट होंदा ते सब तो पहले ड्राइवर हजरात गायब थी ने उस वेले ले भाई हुन तू जेड़ी सीट ते बवेंगा ना मैं उधरों करना ही एक्सीडेंट। वो टिक ही नहीं रहे तुम, शिकायतों के अंबार ही लगा दिए तुमने। बस में तुम छत के साथ ऐसे लग रहे होते हो जैसे स्प्रिंग वाला डड्डू नाप के छड़िए तो वो नहीं उड़ के उत्ते जाता। खलोए आराम नाल जनाब, यकीन कराए ब्रेक इतनी भैड़ी लेने कि अगली सीट दा सरिया डूबारी मेरे मत्थे ते वजे। वो तो क्या करें अब, मियाँ वाली की बस में सीट बेल्टें लगा दें, आधा घंटा सवारियां बनने और आधा घंटा सवारियां खोलने पे लग जाए। यार बस करो। वैसे सर मुझे समझ नहीं आती है कि 80% तक लोग जो है ना वो जुर्माना तो भरते नहीं है, पुलिस के साथ लेन देन कर लेते हैं, तो इनको भला किस बात का एतराज होना है? ओए आहो बीबी, लेन देन भी तो बढ़ जाएगा ना फिर। पहले 500 जुर्माना है, 200 दे के जान छुड़ाते हैं, अब 10,000 जुर्माना होगा तो 5 देना पड़ेगा लेन देन में भी। हाँ ये बात है। और तुम लोगों ने कौन से अपने पल्ले से देने होते हैं और टिकट के पैसे बढ़ा देते हो तुम सवारियों से ओए लेते हो। टिक जा किधरे, एक बीवी नु तो चकवाल तो लैन जाना है, तो सारे पाकिस्तान की ट्रांसपोर्ट का बर्डन लिया हुआ है तुमने। जुनैद साहब ये वाहिद जुआई है जो ससुराल जाता है तो सस वेलकम करने की बजाय शोर मचा देती है, चोर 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 चोर। और सास खुद शोर नहीं मचाती, बेटी के कहने पे मचाती। हाँ सही बात है, माँ बेटी की आपस में गहमा गहमी तो होती होगी। यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। मैंने जनाजे के बाद उससे पूछा, मैंने कहा ये तुमने क्या किया है? कहते जी जब भी मैं किसी छोटे जनाजे को देखता हूं तो हम 15-20 जो करीबी लोग हैं उन्होंने एक ग्रुप बनाया हुआ है, व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है, हम एक दूसरे को इत्तला कर देते हैं और अपने काम काज छोड़कर सिर्फ सवाब के असूल के लिए हम उस नमाज जनाजा में शरीक हो जाते हैं। अच्छा जी जुनैद मियाँ, एक बड़ी दुखी सी बात शेयर करनी चाह रहा हूं। बचपन नहीं जवानी में भी हमने ये देखा है, आई मीन ये को 15-20 साल पहले की बात तक तो है कि जनाजा कहीं नजर आता था ना जी तो लोग बड़ी सख्त अहमियत देते थे उसे। बिल्कुल सही। मतलब अननोन बंदे का भी अगर बाजार से या सड़क से जनाजा जा रहा है तो फटाफट गड्डी साइड पे लगा के लाजमन गाड़ी से नीचे उतर के खड़े हो जाते थे, हाँ जी। बल्कि कोशिश करते थे कि जनाजे को कंधा भी दे। जी बिल्कुल। ये एक बड़ी अहम चीज समझी जाती है। और पता करते थे कि किसका जनाजा है, और अगर कोई नज़दीकी कोई ताल्लुक वाला होता था तो फिर गाड़ी साइड पे करके, यानी अपनी जिस सवारी पे होते थे या पैदल भी होते थे, वो साथ जाते थे जनाजा पढ़ने के लिए। जनाजा पढ़ना जो है वो हर शख्स अपना फर्ज समझता था। कोई जानने वाला, कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त अहबाब या कोई बल्कि दूर दूर तक भी जो मोहल्ला होता था उसमें भी अगर किसी की डेथ हो जाती थी तो लोग जनाजे पे पहुंचते थे। अब मैंने देखा है कि जनाजे की चारपाई के साथ जरूरतें लटकी होती। ये उसकी एक बड़ी वजह, जनाजे जो हमारे सुकड़ते जा रहे हैं ना, उसकी एक बड़ी वजह ये मोबाइल भी है। मोबाइल पे हम मैसेज कर देते हैं, कॉन्डोलेंस का मैसेज, ताज़ियत का मैसेज हाँ जी, कर हाँ जी। देते हैं और बहुत ही को किसी को जरूरत होती है ना, कोई मफाद, वही पहुंचे होते हैं। कम लोग होते हैं जो मफाद के बगैर भी पहुंचते हैं, उनकी तादाद बहुत थोड़ी हो गई हुई है। ये बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया। अच्छा, चंद दिन पहले मुझे अपने एक मुलाजिम के जनाजे में जाने का इत्तफाक हुआ, तो नमाजियों की जो तादाद थी वो ना होने के बराबर थी। तो करीब ही एक शख्स बैठा हुआ था, उसने कहा जी सिर्फ 10 मिनट के लिए रुक जाएं। उसने अपने मोबाइल से मैसेज किया तो अचानक 15-20 लोग जो हैं वो जमा हो गए। तो मैंने जनाजे के बाद उससे पूछा, मैंने कहा ये तुमने क्या किया है? कहते जी जब भी मैं किसी छोटे जनाजे को देखता हूं तो हम 15-20 जो करीबी लोग हैं उन्होंने एक ग्रुप बनाया हुआ है, व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है, हम एक दूसरे को इत्तला कर देते हैं और अपने काम काज छोड़कर सिर्फ
ثواب کے حصول کے لیے ہم اس نماز جنازہ میں شریک ہو جاتے ہیں. بہت اچھے. اب یقین کرو کہ میں نے اس کو گلے لگایا اور میں نے کہا یار یہ کتنا عظیم انسان ہے. میری طرف سے بھی اس کا پما لینا. اب یہ جو تم نے بات کی نا ہمارے جنازے جو ہیں وہ چھوٹے کیوں ہوتے جا رہے ہیں, وہ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ پبلک ریلیشننگ کا ایک ذریعہ ہے, اور پھر کسی حد تک ایک معاشرتی حوالے سے شرمندگی سے بچنے کا بھی ایک ذریعہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یار وہاں پہ سب جاننے والے جمع ہوں گے تو وہ پوچھیں گے کہ فلاں آیا فلاں نہیں آیا, تو اس لیے یار وہ سوال جواب سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ چلے جاؤ. یا خاص طور پر اس جنازے میں رش ہوتا ہے جہاں پہ میڈیا پہنچا ہو. ہاں یعنی خالصتاً جو ہے وہ ثواب کی 100% ثواب کی نیت سے ہم کم ہی جنازوں میں شریک ہوتے ہیں. حالانکہ مطلب اگر آپ دیکھیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو شخص نماز جنازہ میں کسی مومن کی نماز جنازہ میں شریک ہوتا ہے تو اس کو 1 قرات کے برابر ثواب ملے گا, اور جو تدفین تک ساتھ جاتا ہے یعنی اس عمل میں بھی شریک ہوتا ہے اس کو 2 قرات کے برابر ثواب ہوگا. تو صحابہ نے پوچھا کہ 2 قرات کیا ہیں؟ انہوں نے کہا 2 پہاڑوں کے برابر, 2 پہاڑوں کے برابر ثواب ہوگا. اور ویسے بھی یہ بھی حدیث صحیح ہے, متفق علیہ حدیث ہے کہ ایک مومن کے دوسرے مومن پہ جو 6 حقوق ہیں ان میں جو نمبر 1 ہے وہ یہ ہے کہ بیمار ہو تو اس کی عیادت کرے, اور نمبر 2 پہ ہے کہ وہ مر جائے تو اس کی نماز جنازہ میں شریک ہو, پھر دعوت دے تو قبول کرے, ملاقات ہو تو سلام کرے, چھینک آئے تو یرحمک اللہ کہے, اور اس کی موجودگی اور غیر موجودگی میں اس کی خیر خواہی کرے. یہ ایک مومن کے دوسرے مومن پہ 6 حقوق ہیں بنیادی, اور اس میں دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ وہ مر جائے تو اس کی نماز جنازہ میں شریک ہو. اتنی اہمیت ہے اس کی. کئی جنازوں میں یہ دیکھ کے تو فیل ہوتا ہے کہ ہم لوگ نا جی مثلاً یہ ابھی کچھ دن پہلے ایک ولی اللہ آدمی, بہت ہی بڑے آدمی, جسٹس عارف صاحب انتقال کر گئے. بڑا ہی نیک آدمی, بہت نیک آدمی. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے نا سپریم کورٹ کے جسٹس ریٹائر اور پھر گیمبیا میں چیف جسٹس بھی رہے ہوئے, میں نے ان کو فٹ پاتھ پہ پیدل جاتے ہوئے دیکھا. اکثر پیدل ہی پھرا کرتے تھے. اب تو چند سالوں سے بیچارے بہت بیمار تھے, مگر میں نے اپنی آنکھوں سے انہیں پیدل پھرتے ہوئے دیکھا ہے. کوئی گاڑی بھی نہیں ہوتی تھی ان کے پاس, اور ولی اللہ بندے. ان کے جنازے کے اوپر ہر شخص ان کا چاہنے والا, اور پھر وکلاء اور پھر جج صاحبان بہت بڑی تعداد میں آئے ہوئے تھے. وہاں پہ ہر بندہ جو ہے نا جی وہ ان کی تعریف کر رہا تھا. تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ کیا ہمارے بھی اس طرح ہوگا, بالکل ہمارے بھی اس طرح ہوگا. لوگ آئیں گے. اس دکھ کو, اس چھوٹے سے ٹینشن کو ہم اپنے دلوں میں پال کے پھر رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک دوسرے کی جو ٹینشن ہے اس کو بھی سمجھنا چاہیے. زیادہ سے زیادہ جا کے جنازے کے اوپر اس کی بخشش کے لیے اس کے حق میں اللہ پاک کے آگے گزارش کرنی چاہیے کہ اللہ پاک اب یہ تیرا مہمان ہے, اسے معافی دے دے, اور اس کو اپنی حیثیت اپنی طاقت کے مطابق اس کو نواز. اور جو تعزیت کا سب سے احسن طریقہ ہے اور جو سب سے ضروری بات ہے تعزیت کے حوالے سے, آپ اس کے گھر ضرور جائیں, اس کے لواحقین سے بھی تعزیت کریں, اور جو بھی ممکن طریقہ ہے اس کی دلجوئی بھی کریں. لیکن بنیادی طور پہ نماز جنازہ میں شریک ہونا یہ سوشل ایسپیکٹ سے ہٹ کے ایک آپ کا جو ہے وہ دینی فرض بھی بن جاتا ہے. دینی حوالے سے آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. یار یہی اینڈ ہے, یہی اینڈ ہے, ہر شخص کا اینڈ ہی یہ ہے نا. لیکن بھول گیا نا ہر بندہ, وہ بھول گئے جی اپنی سیاپوں میں پڑے. کہہ رہے ہو نا کہ ہماری ضرورتیں لٹک رہی ہوتی ہیں, اس حوالے سے نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی. کہتے ہیں کہ بہت طاقتور اور کبھی کوئی اثر و رسوخ والا سرکاری افسر یا کوئی سیاستدان جو ہے اس کا کوئی قریبی عزیز, کیا دور کا عزیز بھی فوت ہو جاتا ہے تو اس کے جنازے میں بہت لوگ شریک ہوتے ہیں, اس لیے کہ اس کے ساتھ تعزیت کرنی ہوتی ہے. لیکن جب وہ اس کا اپنا انتقال ہوتا ہے سرکاری افسر کا تو بہت کم لوگ شریک ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اس کی ضرورت بھی فوت ہو جاتی ہے, یار یہ تو چلا گیا. اچھا, جنازے کے حوالے سے ہمارے ہاں بہت سی مسکنسیپشنز بھی ہیں, غلط فہمیوں کا بھی شکار ہے. بعض لوگ کہتے ہیں جی کہ
اس کا کریکٹر ٹھیک نہیں تھا اور یہ نیک آدمی نہیں تھا. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ نیک آدمی کا صرف جنازہ پڑھنا ہے, آپ نے بد کردار کا نہیں پڑھنا؟ اور آپ کون ہوتے ہیں کسی کے کردار کا فیصلہ کرنے والے؟ اور پھر کہتے ہیں کہ جی خواجہ سرا کا جنازہ نہیں ہوتا, نکاح نہ ہو تو جنازہ نہیں ہوتا, عمر کو پہنچ چکا تھا نکاح. مطلب کئی طرح کی باتیں مشہور ہیں کہ جی فلاں کا جنازہ ہوتا ہے, فلاں کا نہیں ہوتا. سب کا جنازہ ہونا چاہیے, اور اگر آپ وہاں پہ موجود ہیں تو آپ کو ہر قیمت پہ جنازے میں شریک ہونا چاہیے. اپنی بیڑ تو اپنا فرض تو یہی ہے نا بھائی کہ جنازے میں شریک ہو. اور پھر ایک اور چیز, جو جنازہ پڑھانے والے مولانا ہوتے ہیں یا جو بھی صاحب ہوتے ہیں جی, وہ کسی وقت یہ نہیں دیکھتے, حالانکہ یہ غلط بات نہیں ہے, میں کو کٹنی نہ لگا پوے, کو بہت دھوپ میں آپ کھڑے ہیں یا بہت ٹھنڈ میں آپ کھڑے ہیں یا انکمفرٹیبل جگہ ہے, ایسی جگہ ہے جہاں پہ بوڑھے بھی بیچ میں بیچارے چاہ رہے ہیں کہ پھٹافٹ ہو جائے, ہم آ گئے ہیں تو ہمیں یہ فرض ادا ہو جائے ہم سے, تو وہ کوئی 1.25 گھنٹے کی تقریر شروع کر دیتے ہیں جس میں سیاسی تقریر بھی ہوتی ہے, ملکی حالات کا تبصرہ بھی وہ کر لیتے ہیں. جو جنازہ پڑھانے والے صاحب ہیں ان کو بھی میرا خیال ہے جو آگے کھڑے بزرگان ہیں ان کا تھوڑا خیال رکھنا چاہیے. بالکل. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. یا فرینڈن سردی نے کر دیتا اینڈن, ہاذا قطرتن سردی نہیں روک دا قطرتن. ناظرین آج ایک مرتبہ پھر ہماری محفل میں موجود ہیں پاکستان کے سرد موسم کا مزہ لیتے ہوئے, لطف اندوز ہوتے ہوئے ہمارے چند عرب دوست. کیوں چیزا لیندہ تم, کیڑا مزہ لیندہ تم. یا فرینڈن سردی نے کر دیتا اینڈن, ہاذا قطرتن سردی نہیں روک دا قطرتن. کامبا چھڑ گیا شدیدن, ہلے سنے ہیں پینی ہے مزیدن. لہذا جنیدن ہتھن پیرن ٹھنڈن. ہم نے تو سوچ لیا تن, واپسی تے جان دیئے کابینہ دا اجلاس بلاواں گے تن, اور لباس بدلاواں گے تن. آپ تو عرب کلچر کے اور عرب لباس کے, عرب ثقافت کے بڑے شدید پرجوش حامی ہیں یا شہر. آج آپ نے بھی کوٹ پہن لیے. او بھائی ثقافت نو لین دے موجود, جدو ڈیڈ باڈی پئی ہوئے تے کوئی نہیں پوچھتا ثقافتن. ٹھنڈ نال ہو گیا نمونیا تن, اتنی شدید سردی تن, اتوں جیڑی پیسیاں دی گرمی سی وہ بھی دے بیٹھے تن. 10 کروڑ ڈالر دے دیتا تن, جن نے شاپنگ دے پیسے سن وہ بھی کٹا لے تن. آپ خود محبت سے دیتے ہیں. تہاڈا وزیر اعظم ایئرپورٹ تو آپ ہی گڈی ڈرائیو کردا تن, شرمو شرمی دینے پیندے تن. پا جنیدن جڑے ساڈے کولوں پیسے لے تن اودے چوں 5 کلو کولے منگوا دے تن. ہاں دیکھو نا تن, راج باربیکیو دی دکان تے اپنا عربی لتاں تو پھڑ کے سیکیا تن, پر نہیں پوری پئی تن. ہاذا جنید پائی اننے تھے اتنی ٹھنڈن, اور ساڈا وڈا رفیقن کمبل دے وچ فٹ بال جڈا ہو جاندا تن. لہذا جنیدن کتنی دیر دا پروگرام ہوا تن, کوئی ہیٹر شیٹر لواوا تن. نہیں تو تلور کی یخنی منگواؤ تن, یخنی نہیں منگوانی تو تلور ہی منہ تے کراؤ تن, اس کے ساتھ ہی باتیں کر کے شاید گرمی لگ دی تن. آپ لوگ تو زیادہ ہی گھبرا گئے, یہ بھی تو آپ کے ساتھی ہیں, یہ تو حوصلے میں. بہت اچھے, میرا کیڑا حوصلہ تن, سویرے نہانے لے غسل خانے میں بے ہوش ہویا تن, 1122 نے غسل خانے دا بوا توڑ کے کڈیا تن, پھر اس کے ارد گرد پاتھیاں بالیاں تن, جس طرح ٹانگے دے پئیے نو نہیں تو راچاڑ دے تن, اس طرح انہوں ہوش اچ لے اندہ تن. یہ ہمارا کزن تن, سویرے باتھ روم میں چینے ہاتھ توتے تن, پانی ایڈا ٹھنڈا تن, ہاتھ منگن والے ہو گئے تن. پھر کیا مال روڈ کا پھیرا لگایا تن, واپسی دی ٹکٹ دے پیسے کٹھے کیتے تن. یہ ویسے آنیسٹلی بتایا, آپ کو بالکل اندازہ نہیں تھا کہ پاکستان میں اتنی شدید سردی پڑ رہی ہے. ایمان نل بالکل نہیں تن, ورنہ ہمارا دماغ خراب تن, ہسی اتھے آندے تن. ہسی تو آپ کو پتا ہے ادھر گرم ریتوں پہ پھرن والے بندے تن, اتھے آ کے تو بغیر لڑائی کی ایک دوجے کو یہ کر دے تن. مجھے سمجھ نہیں آ رہی آپ اتنے خوفزدہ کیوں ہو گئے سردی سے, اور آپ تو آتے ہیں
آپ یورپ وغیرہ جاتے رہتے ہیں, وہاں پہ اتنی شدید سردی ہوتی ہے. او بھائی ادھر کوئی بندوبست ہوتا تن سینٹرلی ہیٹڈ بلڈنگ تن ایتھے تے کسے نو کھ پتہ نہیں تن ہاتھ بغلاں چ دیتے تن کم دے گھر پہنچ دے تن واللہ یا شیخن کثیرن کثیرن اور ساڈے سارے دے کبیرن. آپ بالکل خاموش بیٹھے, ایک لفظ نہیں بولے. میرے لفظ جم گئے تم. صرف لفظ نہیں جم گئے تن, آنسو بھی جم گئے تن. سردی سے رویا تن, ادھر سے آنسو توڑ توڑ کے سٹدا تن. ان کے تو آنسو بھی شتر مرغ کے انڈے جتنے. بہت بہت وڈا اتھرو سٹدا تن. جنیدن سردی شدیدن, جب یہاں جہاز پہ اترے تن پہلے بندے نے استقبالیہ ہاتھ ملایا تن, انج لگا تن کسے نے فریج جالی کشتی ہاتھ چ پڑا دیتے تن. مجھے سمجھ نہیں آ رہا آپ کیوں اتنے سردی سے پریشان ہیں. یہاں پہ آپ 5 سٹار ہوٹلز میں رہ رہے ہیں, آپ کو کون سی سردی لگ رہی ہے؟ پا جنیدن ہم یہاں ہوٹل میں قیام و توام کے لیے نہیں آندے تن, باہر سیر کرنے آندے تن. صبح پہلی دفعہ باہر نکلے تن, اے نٹھانڈن نے نٹھانڈن نے نٹھانڈن, ساڈی ساری سیر سکڑ گئی تن. راستے میں ایک مائی پٹھی میں دانے پن دی تن, اوتھے تھوڑا جیسے ایک آیا تن, اسی سارے او دے آلے دوالے عربی ڈانس شروع کر دیتے. تم کو دیکھا تو مچی کھلبلی, کھلی ولی کھلی ولی کھلی ولی کھلی ولی. حضور وہ جو آپ کے چھوٹے شیخ ہیں ان کی حالت خاصی نازک ہے. شروع پہ جنیدن ایک سیانے بندے نے مشورہ بھی دیتا تن, جومیٹری باکس چ رون رکھ کے نو دے چ رکھ دیو تن. جنیدن اے بھی بیچارہ بڑا ماڑا تن, مگر گانے گونے گا کے سردی دور کرتا تن. اچھا گانے گا کے سردی دور کر رہے ہیں. یا جنیدن جا جنیدن, مچھلی مگا تن, پکوڑے مگا تن, جلیبی تو مگا تن, نانوی مگا تن, سانو اتھے باتن, ثواب کما تن. یا جنیدن. بڑا اچھا عربی گانا گایا ہے انہوں نے. یا جنیدن یہ سنگرن, اچھا اس کا کام ہی گانا گانا تن. یہ کوئی اور ساڈا سفیر نہیں لگا تن. انہیں تے اپنا اونٹ بیچ کے تے ٹول کی باجا لے لیا تھا. کہ جیسے آپ نے بجایا ہے اگر آپ بھی باجا بجا لیتے. ناظرین یہاں پہ لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. سائیکل لینی ہے سائیکل آ جائے تے موٹر سائیکل لینی ہے موٹر سائیکل آ جائے تے گڈی لینی ہے گڈی آ جائے تے وڈی گڈی لینی ہے وڈی گڈی آ جائے تے ادو وڈی گڈی. گڈی تے اد ہن وڈی ہوئی جاندی ہے. جدوں دی گڈی وڈی ہونی شروع ہوئی ہے نا, یہ بندہ نہیں جے پہ راجدا. اچھا بھائی جان, اس سے پہلے کہ آپ گفتگو کریں صرف ایک لمحے کے لیے میں آپ سے توقف چاہتا ہوں. ہمارے صحافت کا, کالم نگاری کا, ادب کا اور تعلیم کے میدان کا ایک بہت ہی معتبر نام ڈاکٹر اجمل نیازی صاحب, ایک مرتبہ پھر وہ صاحب فراش ہیں, بیمار ہیں, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو مکمل طور پر صحت یابی عطا فرمائے. میں ویڈیوز سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ ان کے لیے دعائے صحت. آمین آمین. پاکستان کی بڑی پیاری شخصیت ہے, پاکستان کی پنجاب کی پگ انہوں نے اپنے سر پہ رکھی ہوتی ہے اور بڑے پیارے لگتے ہیں ہمیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ صحت تندرستی عطا فرما دے. مجھے بھی 2-3 دن پہلے ہی پتہ چلا. انشاءاللہ ان کی عیادت کے لیے بھی جائیں گے ضرور, اور دعا بھی کریں گے, اور سب دوستوں سے بھی اپیل ہے کہ ضرور دعا کریں ڈاکٹر صاحب کو اللہ پاک صحت تندرستی دے. آمین. اچھا جی, حسب ماضی چونکہ ابھی ہم نے پہلے سیگمنٹ میں جیسے جنازہ ڈسکس کیا ہے, وہ بھی ایک مصروفیت ہم نے بنا لی ہوئی ہیں اس طرح کی کہ ہم کہتے ہیں کہ ہو ٹائم نہیں ملا, گئے نہیں. اسی طرح میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا کچھ عرصہ پہلے تک جو روٹین ورک ہوتا تھا روزانہ کا, وہ بالکل بدل گیا ہے, بالکل ہی بدل گیا ہے جب سے خاص طور پہ ٹی وی آیا ہے. اور اس کے بعد تو جو رہتی سہتی کسر تھی اس ساری پہ ہی مٹی ڈال دی ہے اس ہمارے موبائل فون نے, سمارٹ فون نے. ٹیلی ویژن آنے سے پہلے مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے
جی کہ مغرب کے وقت تک رات کا کھانا جو ہے نا جی وہ نپٹا دیا کھا جاتا لیا تھا، جاتا تھا، ہاں جی۔ چونکہ اندھیرا ہونے سے پہلے خواتین روٹی ہانڈی چاہ رہی ہوتی تھی کہ کر لیں، جی جی سورج کی روشنی میں ہی بچوں کو اور گھر والوں کو رات کا کھانا کھلا دیتی تھی، ڈنر کروا دیتی تھی، اور اس کے بعد گھنٹے ڈیڑھ کے بعد عشاء پڑھ کے تو لوگ اپنے اپنے لحافوں میں چلے جاتے تھے۔ وہ سارا کچھ بدل گیا ہے، صبح بھی اسی طرح جلدی اٹھ جاتے تھے، ہاں جی، لوگ بہت جلدی اٹھتے تھے، مائیں جلدی اٹھا دیتی تھی، اور آگے بھی ہم یہ ڈسکس کرتے ہیں اس کی وجہ۔ جی میرا جو انالیسز ہے وہ یہ ہے کہ خواہشیں بہت بڑھا لی ہوئی ہیں، ہم نے خواہشات کا جو ہے نا جی دائرہ وہ بڑا وسیع کر لیا ہوا ہے، ان کو پورا کرنے کے لیے ہمیں اب 1 منٹ کی بھی فرصت نہیں ملتی۔ نہیں ملتی، بالکل۔ وہ کیا حافظ برخوردار صاحب نے وہ جو کہا ہوا ہے، کتی مرے فقیر دی جڑی چون چون نت کرے، خواہش کو کتی کہا ہے اس فقیر نے، کہ یہ بڑی کتی چیز ہے، یہ بھونکنا شروع کرتی ہے تو پھر بھونکتی ہی چلی جاتی ہے، جیسے فقیر کی کتی جو ہوتی ہے نا جی وہ بھونکتی ہی رہتی ہے ہر وقت۔ تو یہ حسب ماضی کے حوالے سے جب میں دیکھتا ہوں کہ یار لوگ جو ہیں وہ اپنے کام کاج سے دکانوں شکانوں سے 5 بجے تک فارغ ہو جاتے تھے، نوکریوں سے چھٹی کر کے گھر آ جاتے تھے، ہاں جی، پھر وہ جو ایک نوکری سے چھٹی یا دکان سے چھٹی کے بعد سے لے کے عشاء اپنا سونے تک کا بستر پر جانے تک کا جو شیڈول ہے نا، ہاں جی، اصل میں وہ ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں۔ اچھا، اس میں یہ چیزیں ہوتی تھی، عیادت کسی کی کرنا، کسی کو دیکھنا، کسی کو پوچھنا، ہاں جی، ایک دوسرے کو پوچھتے تھے محلے والے، یار نظر نہیں تمہارے، دروازے کھڑکا کے پوچھتے تھے، جس کو اردو میں کھٹکھٹا کے کہتے ہیں۔ پھر بیمار ہے اگر کوئی تو ہسپتال تک پہنچ جاتے تھے، کوئی رشتہ داروں میں بیمار ہے اس کے گھر تک پہنچ جاتے تھے، عیادت پہ جاتے تھے، اور پھر ایک دوسرے کو مشورے، ایک دوسرے کو سمجھانا بجھانا، ایک دوسرے کی ٹینشن میں شیئر کرنا، ہاں یہ بڑے اہم چیزیں ہوتی تھی۔ گھر سونے تک بہت سے ایسے مسائل جو ہیں وہ نپٹائے جاتے تھے جس کی وجہ سے ٹینشن نہیں تھی رہتی۔ اصل میں یار ہم نے سیدھی بات ہے کام کاج بھی بڑھا لیا ہے، یعنی کام کاج سے فارغ ہو کر سونے تک کا جو دورانیہ ہے پہلے زیادہ ہوتا تھا، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی تھی کہ بے شک جلدی سوتے تھے لیکن کام کاج سے جلدی فارغ ہوتے تھے۔ آج کل جو ہے وہ پیٹ کی بھوک ختم نہیں ہوتی، کاروبار خواہشات بڑھا لی 10 11 بجے تک کاروبار وہی جو میں کہا کرتا ہوں کہ سائیکل لینی ہے سائیکل آ جاتے، موٹر سائیکل آ جاتے، گڈی لینی ہے گڈی آ جاتے، وڈی گڈی لینی ہے وڈی گڈی آ جاتے، ادو وڈی گڈی گڈی تے ہن وڈی ہوئی جاندی ہے، جدوں دی گڈی وڈی ہونی شروع ہوئی ہے نا یہ بندہ نہیں جے پہ راجدہ، ہائے ہائے ہائے، اور یہ خواہشات کو دبا کے دوسرے کے ضروریات کی طرف، ایک ہوتی ہے خواہش ایک ہوتی ہے ضروریات، اپنی خواہشات کا دائرہ تنگ کر کے دوسرے کی ضروریات کو پورا کرنے میں اس کی مدد کرنا یا اس کو سپورٹ کرنا، یہ بہت اہم چیز ہے، انسان کے یہ فرائض میں اور اخلاق میں شامل ہے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مجھے حسن اخلاق کی تکمیل کے لیے دنیا پہ بھیجا گیا ہے۔ یہ اتنی اہم چیز ہے، اتنی اہم چیز ہے، اتنی اہم چیز ہے کہ پورا اپنے آنے کا مقصد ہی اس میں بند کر دیا ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اس لیے یہ جو ٹینشنیں دنیا پہ بہت ہو گئی ہیں، اور خاص طور پہ ہمارے معاشرے میں، اس میں ہمیں توجہ دینی چاہیے، ہمیں حسب ماضی کو یاد کرنا چاہیے، ہمیں اپنے والدین کی، اپنے آباء و اجداد کی، بزرگوں کی روایات کو خود بھی یاد کرنا چاہیے اور آگے بچوں کو بھی بتانا چاہیے۔ نہ بچیاں کو لو ڈرو خدا دا واسطہ جے، یہ سچ مچ میں کہہ رہا ہوں، چھڑ دیو بچوں سے ڈرنا، ان کے موبائل آف کرا کے سائیڈ پہ رکھ کے ان کو یہ چیزیں بتائیں، ورنہ کام بہت دور نکل جائے گا۔ یہ ہم صرف بچوں کے لیے ہی نہیں کہہ رہے کہ موبائل سے جان چھڑا دو، یہ جنید سلیم تمہارے لیے سب کے لیے ہے بھائی جان، خاص طور پہ تمہارے لیے بھائی جان، آپ کے لیے بھی ہے۔ آپ تو یار مجھے تو انگریزی نہیں آتی تو میں فون کیسے کرتا ہوں اپنے؟ بھائی سب کے لیے ہی ہے۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ صرف برتن دھونے سے بچنے کے لیے ٹی وی کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ وہ بھابی ہماری ماشاءاللہ اتنی نرم دل ہے کہ اٹھ بڑا تو رہندا نہیں، اور بندہ کنی کی تو رہنے میری تو ایمانل ایلبو فری ہو گئی پانے تو عظیم۔ یہ تھا آج کا حسب حال، اور آج کی خوبصورت بات یہ کہ اگر آپ کو کسی کا صبر اور اخلاق دیکھنا ہے تو صبح صبح اس کے اوپر سے رضائی کھینچتے ہیں۔
خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.